लाइव क्वेश्चन आंसर स्ट्रीम दीनी मसाइल में रहनुमाई किताब व सुन्नत की रोशनी में। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदा अम्मा बाद। मैं आप तमाम भाइयों और बहनों का इस्तकबाल करता हूं हमारी इस लाइव स्ट्रीम में। ये हमारी क्वेश्चन आंसर्स की लाइव स्ट्रीम, जैसे कि आप जानते हैं अल्हम्दुलिल्लाह हफ्ते में 5 दिन होती है और आज का हमारा ये दूसरा दिन है और आज दूसरा दिन है, संडे है। तो इंशाअल्लाह शेख मोहतरम डॉक्टर मोहम्मद नसीम मदनी हफिज़हुल्लाह हमारे साथ जुड़ेंगे। शेख का ओपनिंग कमेंट होगा, फिर इंशाअल्लाह उसके बाद आप लोगों के सवालात का वक्त होगा। तो इंशाअल्लाह आप लोगों को जो भी सवाल करना है आप बिला झिझक शेख मोहतरम से पूछ सकते हैं। कोशिश करें आपका सवाल निकाह से मुताल्लिक हो, चूंकि ओपनिंग कमेंट उसी के ताल्लुक से होगा। अगर आपका सवाल निकाह के ताल्लुक से नहीं है, कोई भी सवाल है जनरल, तो आप इंशाअल्लाह पूछ सकते हैं। और मैं आप तमाम भाइयों और बहनों को बता दूं कि ये हमारी स्ट्रीम जो चल रही है, आपसे गुजारिश है आप इसकी लिंक जरूर अपने दूसरे भाई बहनों तक शेयर करें ताकि वो भी इस प्रोग्राम से फायदा उठा सके। चलिए आइए शेख मोहतरम को ऐड करते हैं, शेख का इस्तकबाल करते हैं और जो है स्ट्रीम का आगाज करते हैं। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं शेख? अल्हम्दुलिल्लाह। शेख बहुत बहुत शुक्रिया हमें वक्त देने के लिए। ओपनिंग कमेंट ले लीजिए शेख, इंशाल्लाह फिर सवाल का सिलसिला शुरू। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वला उद्वाना इल्ला अलल ज़ालिमीन वस्सलातु वस्सलामु अला नबिय्यिना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन अम्मा बाद। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मोहतरम नाज़रीन, मियाँ बीवी के हुकूक से मुताल्लिक हमारी गुफ्तगू का सिलसिला जारी है। बीवी के हुकूक से मुताल्लिक हम मुकम्मल गुफ्तगू कर चुके हैं और इस वक्त हम शौहर के हुकूक की बात कर रहे हैं। शौहर के हुकूक में से कई सारे हुकूक का हम जिक्र कर चुके हैं और आज की इस मजलिस में भी शौहर के एक अहम हक के बारे में हम बात करेंगे इंशाअल्लाह। एक बीवी के ऊपर शौहर का एक हक ये है कि बीवी शौहर की इजाजत के बगैर घर से बाहर नहीं निकल सकती है। अगर बीवी को घर से बाहर निकलना है तो शौहर से इजाजत लेना ये जरूरी है। अगर शौहर घर से निकलने से मना कर रहा है तो बीवी के ऊपर वाजिब है कि वो अपने घर को लाजिम पकड़े और घर से बाहर ना निकले। नाज़रीन किराम, एक बीवी का जो असल मकाम है वो उसका घर है। इसका ये मतलब हरगिज नहीं है कि वो घर से बाहर नहीं निकल सकती है, लेकिन उसकी असल जगह घर के अंदर है, जहां पर वो इज्जत व इस्मत और आबरू के साथ घर के अंदर बहिफाजत रहे, वही उसकी असल जगह है। अगर वहां से निकलने की उसे जरूरत हो रही है तो अपने शौहर से इजाजत लेकर के वो बिल्कुल निकल सकती है, लेकिन अपने शौहर की इजाजत के बगैर एक बीवी का घर से निकलना यह दुरुस्त नहीं है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान करीम के अंदर औरतों से मुताल्लिक इरशाद फरमाया, वक़र्न फ़ी बुयूतिकुन्ना वला तबर्रजना तबर्रुजल जाहिलियतिल ऊला। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने औरतों को हिदायत देते हुए फरमाया कि औरतें अपने घरों में वक़ार के साथ बैठी रहें, या औरतें अपने घरों के अंदर करार के साथ बैठी रहें और वो बाहर ना निकले। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने औरत की असल जगह, उसका असल मकाम घर की चहार दीवारी बतलाया। अगर उस घर की चहार दीवारी से उसे बाहर निकलना है तो अगर उसकी शादी नहीं हुई है तो जो उसका जिम्मेदार है, उसका बाप या भाई, जो भी उसका वाली है, उसकी इजाजत लेना जरूरी है। और जब उसकी शादी हो गई तो अब शौहर उसका जिम्मेदार है, शौहर की इजाजत घर से निकलने के लिए जरूरी है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस सुनिए।
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ لا تمنعوا نساءکم المساجد اذا استأذنکم الیہا، اگر کوئی عورت گھر سے نکل کر مسجد میں نماز پڑھنے جانا چاہتی ہے اور اپنے شوہر سے اجازت طلب کر رہی ہے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم شوہروں کو کہہ رہے ہیں کہ انہیں مسجد جانے سے نہ روکو۔ یہاں پر جو سمجھنے کی بات ہے وہ یہ کہ اگر عورت کو شوہر کی اجازت کے بغیر گھر سے نکلنے کی اجازت ہوتی تو شوہروں کو مخاطب کر کے یہ کہنے کی ضرورت نہ پڑتی کہ عورتوں کو گھروں سے باہر نکلنے سے نہ روکو اگر وہ مسجد جانا چاہیں تو۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ شوہر اصل ذمہ دار ہے عورت کا، اور اگر اسے گھر سے نکلنا ہے تو شوہر کی اجازت لینا ضروری ہے۔ اسی طرح سے اسی سلسلے میں ایک دوسری حدیث ہے کہ لا تمنعوا نساءکم المساجد وبیوتہن خیر لہن، اپنی بیویوں کو، اپنی عورتوں کو مسجد جانے سے نہ روکو۔ اگر وہ مسجد جا کر کے عبادت کرنا چاہتی ہیں تو انہیں جانے سے نہ روکو، لیکن یہ بھی جان لو، تم بھی جان لو، تمہاری بیویاں بھی جان لیں کہ وہ بیوتہن خیر لہن، کہ عورتوں کے لیے ان کا گھر ان کے لیے بہتر ہے۔ مسجد جانے کی اجازت ہے اگر شوہر راضی ہے تو، اللہ رب العالمین نے اجازت دیا ہے مسجد جانے کی، لیکن یہ بھی جان لو کہ گھر میں نماز پڑھنا ان کے لیے زیادہ بہتر ہے۔ اسی طرح سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دوسری حدیث ہے اسی سلسلے میں کہ لا تمنعوا اماء اللہ مساجد اللہ ولیخرجن طفلات، اللہ کی بندیوں کو مسجد جانے سے نہ روکو، یعنی انہیں اجازت دو مسجد جانے کی، لیکن اگر وہ مسجد کے لیے نکل رہی ہیں تو زیب و زینت کر کے نہ نکلیں۔ اسی طرح سے ایک اور حدیث ہے کہ اذا استأذنت احدکم امرأته ان تأتی المسجد فلا يمنعها، کہ اگر کسی کی بیوی اس سے اجازت طلب کرے مسجد آنے کے لیے تو اسے نہ روکے۔ اس حدیث کے راوی عبداللہ ابن عمر ہیں، وہ آگے فرماتے ہیں کہ وَكَانَتْ امرأة عمر بن الخطاب تصلی فی المسجد، عمر ابن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ کی اہلیہ مسجد میں نماز پڑھتی تھی۔ فقال لها، تو عمر ابن الخطاب نے اپنی بیوی سے کہا اِنَّكَ لَتَعْلَمِينَ مَا أُحِبُّ، کہ تمہیں معلوم ہے کہ مجھے کیا پسند ہے، یعنی باہر نکلنا میں پسند نہیں کرتا ہوں۔ فقالت، تو ان کی بیوی نے کہا واللہ لا انتہی حتی تنہانی، میں مسجد جانے سے نہیں اس وقت تک نہیں رکوں گی جب تک آپ مجھے منع نہ کر دیں۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ اگر مسجد جانے سے بھی شوہر روک رہا ہے تو بیوی مسجد نہیں جائے گی۔ یہ الگ بات ہے کہ شریعت نے شوہر کو ہدایت دی ہے کہ انہیں مسجد جانے سے نہ روکو، لیکن شوہر کو اس بات کی اجازت ہے کہ اگر وہ چاہے تو مسجد جانے سے روک سکتا ہے۔ سامعین کرام، یہاں پر غور کرنے کا مقام یہ ہے کہ عورت مسجد میں عبادت کرنے کے لیے جاتی ہے، اس کے باوجود بھی نماز جیسی عظیم عبادت کرنے جا رہی ہے مسجد میں، اس کے باوجود بھی شوہر کی اجازت ضروری ہے۔ اب آپ تصور کیجئے کہ اگر وہ دوسرے کاموں کے لیے جا رہی ہے، بازار میں مارکیٹنگ کرنے کے لیے جا رہی ہے، لوگوں سے کسی کے گھر ملنے جا رہی ہے، کسی اور دنیاوی کام سے جا رہی ہے، تو شوہر کی اجازت کیسے ضروری نہیں ہوگی؟ جب اسے مسجد جانے کے لیے شوہر کی اجازت ضروری ہے تو اور کسی جگہ پر جانے کے لیے تو بدرجے اولا ضروری ہے۔ لہذا خلاصے کلام یہ کہ ایک عورت کے اوپر واجب ہے کہ اپنے گھر سے اسی وقت نکلے جب اس کا شوہر اسے اجازت دے دے۔ شوہر کی اجازت کے بغیر وہ اسے گھر سے نکلنے کی اجازت نہیں ہے، یہاں تک کہ چاہے وہ اپنے سسرال میں ہو یا اپنے مائکے میں ہو۔ اگر بیوی کو شوہر نے مائکے بھیجا ہوا ہے، اپنے باپ کے گھر میں ہے، وہاں سے بھی باہر نکلنے کے لیے شوہر کی اجازت ضروری ہے۔ اگر شوہر نے منع کر کے بھیجا ہے کہ آپ گھر میں رہیے گا، آپ کو بازار جانے کی ضرورت نہیں ہے، آپ کو رشتہ داروں کے ہاں زیارت کے لیے جانے کی ضرورت نہیں ہے، تو اس کے لیے جائز نہیں ہے
کہ اپنے مائکے سے بھی وہ شوہر کی اجازت کے بغیر کہیں نکل کر کے باہر جائے۔ البتہ ایک ایسی صورت ہے جسے فقہا نے ذکر کیا ہے کہ اگر اس کا شوہر مان لیجئے غیر حاضر ہے، کہیں دور ہے، اس سے کانٹیکٹ نہیں ہو پا رہا ہے، اسے کوئی سخت ضرورت آن پڑی، سخت ضرورت یہ نہیں ہے کہ پڑوسن سے ملنے جانا ہے، سخت ضرورت یہ ہے گھر میں کسی چیز کی ضرورت ہے، کھانے پینے کی موجود نہیں ہے، اسے باہر نکلنے کی ضرورت ہے، اس بیمار ہو گئی، اسے باہر نکلنے کی ضرورت ہے، شوہر سے کانٹیکٹ نہیں ہو پا رہا ہے، ایسی صورت میں شوہر کی اجازت کے بغیر وہ باہر نکل سکتی ہے، کیونکہ یہ اضطراری حالت ہے۔ تو اضطراری حالت میں شوہر کی اجازت لینا یہ شرط نہیں ہے، اس کی اجازت کے بغیر نکل سکتی ہے۔ لیکن اگر اضطراری حالت نہیں ہے یا شوہر سے اجازت لینا یہ ممکن ہے، اس سے اتصال کرنا، کانٹیکٹ کرنا یہ ممکن ہے، تو اس کی اجازت کے بغیر گھر سے باہر نکلنا اس کے لیے یہ جائز نہیں ہے۔ اسی طرح سے اگر شوہر اپنی بیوی کو اجازت دے رہا ہے کسی کام سے باہر نکلنے کی، تو شوہر کے لیے ضروری ہے کہ اس بات کا خیال رکھے کہ اس کی بیوی بے پردگی کے ساتھ تو باہر نہیں نکل رہی ہے، زیب و زینت کا اظہار کرتے ہوئے تو باہر نہیں نکل رہی ہے، خوشبو لگا کر تو باہر نہیں نکل رہی ہے جو کہ فتنے کا باعث ہو۔ یہ ساری چیزیں دیکھنا یہ شوہر کی ذمہ داری ہے۔ تو مباح اور جائز کام کے لیے، اور خاص طور سے اگر کوئی حاجت ہے باہر نکلنے کی، تو شوہر کو اجازت دینی چاہیے، بالکل دینی چاہیے، لیکن اس بات کی رعایت کرتے ہوئے کہ کہیں اس کی بیوی بے پردگی کے ساتھ تو باہر نہیں نکل رہی ہے۔ تو ان چیزوں کی رعایت کرنا یہ شوہر کے لیے ضروری ہے۔ یہاں تک کہ شوہر کی اجازت کے سلسلے میں اگر کوئی بیوی اپنے گھر والوں سے ملنے جانا چاہ رہی ہے، اپنے مائکے جانا چاہ رہی ہے، ایسی صورت میں بھی شوہر کی اجازت لینا یہ ضروری ہے، کیونکہ اس کا حاکم اول، اس کا قوام، اس کا شوہر ہے، اس کی اجازت کے بغیر وہ اپنے مائکے بھی ملنے نہیں جا سکتی۔ اب یہ الگ مسئلہ ہے، شوہر کا مسئلہ ہے کہ شوہر کو اجازت دینا ہے کہ نہیں۔ شوہر کے لیے یہ درست نہیں ہے کہ وہ اپنی بیوی کو اپنے گھر والوں کے پاس جانے سے روکے، یہ شوہر کا مسئلہ ہے۔ بیوی کا مسئلہ یہ ہے کہ اگر وہ اپنے گھر والوں سے بھی ملنے جانا چاہ رہی ہے تو شوہر کی اجازت ضروری ہے، اور شوہر کے اوپر بھی واجب ہے کہ اسے اپنے گھر والوں سے ملنے کی اجازت دے اور ان کو ان سے ملنے سے نہ روکے، الا یہ کہ اگر گھر والوں سے ملنے میں کوئی فتنہ ہو رہا ہے، ان کی ازدواجی زندگی متاثر ہو رہی ہے، فتنہ اور فساد لے کر کے وہاں سے واپس آتی ہے، ایسی صورت میں یہاں پر بھی شوہر کے لیے جائز ہے کہ وہ ان لوگوں سے بھی ملنے سے روک سکتا ہے۔ تو خلاصے کلام یہ آخر میں کہ ایک بیوی کے لیے یہ جائز نہیں ہے کہ اپنے شوہر کی اجازت کے بغیر وہ گھر سے نکلے، اور شوہر کے لیے بھی ضروری ہے کہ جب بھی ضرورت ہو، حاجت ہو گھر سے نکلنے کی، تو اپنی بیوی کو وہ اجازت دے، خاص طور سے اگر وہ نیک کاموں کے لیے نکل رہی ہے، نماز پڑھنے کے لیے نکل رہی ہے، صلہ رحمی کرنے کے لیے، اپنے ماں باپ سے لیے، بھائی بہنوں سے، اعزا وقارب سے ملنے کے لیے نکل رہی ہے، تو اس کے لیے اس کو بھی چاہیے کہ بیوی کو اجازت دے۔ لیکن یہ بات بیوی کی ہے کہ اپنی شوہر کی اجازت کے بغیر وہ گھر سے نہ نکلے۔ اب اگر موجودہ معاشرے میں یہ جو حدیثیں میں نے چند حدیثوں کا ذکر کیا ہے، ان کی روشنی میں اگر ہم موجودہ معاشرے میں موجودہ صورتحال کو دیکھیں تو آپ کو معاملہ اس کے بالکل برعکس ملے گا۔ اگر کوئی بیوی اپنے شوہر کی اجازت کے بغیر گھر سے باہر نکلتی ہے، اس کا شوہر اس بات پر راضی نہیں ہے کہ وہ نکلے، اس کے باوجود بھی اگر وہ نکلتی ہے تو ایسی عورت ناشزہ ہے۔ ناشزہ کے احکام انشاءاللہ ہم کسی مستقل ایپیسوڈ میں اس پر گفتگو کریں گے کہ اگر کوئی بیوی نافرمانی کی مرتکب ہو جائے تو پھر اس کا کیا حکم ہوگا۔ تو ایسی عورت ناشزہ ہے اگر کوئی اپنے شوہر کی اجازت کے بغیر گھر سے نکلتی ہے تو۔ اللہ رب العالمین ہم سب کی اصلاح فرمائے۔
आमीन आमीन आमीन। जज़ाकल्लाहु खैर शेख, बारकल्लाहु फीकुम। बहुत बहुत शुक्रिया, अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सी अहम बातें अपनी कमेंट में आ गई। अल्लाह ताला हम तमाम को सुनने, समझने और उन पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। जज़ाकल्लाहु खैर शेख। शेख अगर आपकी इजाज़त हो तो सवालात का सिलसिला शुरू करें। जी बिल्कुल। जज़ाकल्लाहु। तो मैं इंशाल्लाह बितरतीब जैसे हमारे भाई बहन ऐड हैं, इंशाल्लाह हम आपको ऐड करते जाएंगे, आपके सवालात लेते जाएंगे। तो आज के सबसे पहले गेस्ट है निज़ाम, मैं आपको ऐड करूँ, आप अपना सवाल पूछें। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम सलाम। शेख, आज तो टॉपिक मौफिक एक अपील था, सवाल नहीं था, कर सकता हूँ? जी आप म्यूट हो गए निज़ाम भाई। हेलो, हाँ हेलो जी बोलिए। इस शादियों में जो हमारे यहाँ शादियों में बहुत जो खर्चा आ रहा है उसके ऊपर उल्मा जो है, माफी चाहता हूँ, अगर उल्मा जो इकराम है, आप लोग कोई नोटिस ऐसा क्यों नहीं जारी होता जो समाज से निकाह का जो इतना बड़ा बोझ बाप के ऊपर होता है वो खत्म नहीं हो रहा है। लाखों रुपए का जो है कमाई हमारी जो है वो सब उसी में जा रहा है। और कोई नोटिस जैसे आप लोग इकट्ठा होके नोटिस जारी करिए कि जो है कोई जो है बारात ले जाएगा तो जुर्माना लगेगा, हद लगाई जाएगी, लड़की के घर से सामान लाया जाएगा तो हद लगाई जाएगी। ऐसी नोटिस सख्त कार्रवाई क्यों नहीं होती है? सारी कमाई हमारी, जी बिल्कुल। हम बच्चों को पढ़ाने के लिए सोच नहीं पा रहे हैं, बिजनेस करना है सोच नहीं पा रहे हैं, तिजारत के बारे में सोच नहीं पा रहे हैं। की बात वासे बताएंगे। भाई का सवाल ये है कि इस वक्त हमारे मुआशरे में शादियों में जो फजूल खर्ची का जो चलन है, ख़ास तौर से जहेज़ की शक्ल में, तो उस पर उलमा की जानिब से कोई नोटिस, कोई ऑर्डिनेंस क्यों जारी नहीं होता है? ऐसे लोगों के खिलाफ कार्रवाई उलमा क्यों नहीं करते हैं? ऐसे लोगों पर हद नाफिज करें, ये भाई का सवाल है। तो पहली बात तो ये मेरे भाई कि आप ये बताइए कि हिंदुस्तान में कौन ऐसा मुसलमान है जिसके पास थोड़ा सा भी इल्म है शरीयत का कि उसको नहीं पता है कि ये चीज जायज नहीं है? क्या उलमा ने ये पैगाम लोगों तक नहीं पहुंचाया है कि फजूल खर्ची नाजायज है? क्या उलमा ने ये आपको और तमाम लोगों को नहीं बताया है कि जहेज लेना देना ये हराम है? क्या जहेज की जो कबाहतें हैं, उसके जो नुकसानात हैं, उलमा ने उससे आप तमाम लोगों को आगाह नहीं किया है? अगर उलमा ने आगाह किया है तो उलमा ने अपनी जिम्मेदारी अदा कर दी। उलमा का काम यही है, ये पहली बात। दूसरी बात ये कि क्या उलमा के पास कोई ऐसी अथॉरिटी है कि वो नोटिस जारी करें, उसके बाद लोगों को सजाएं दें, उनके ऊपर हद नाफिज करें? क्या ऐसी कोई अथॉरिटी आपने उलमा को दे रखा है? आपसे मुराद समाज है, मैं समाज से पूछ रहा हूं कि क्या उलमा के पास अथॉरिटी है? निजाम भाई आप म्यूट ही रहिए। जी शेख। तो उलमा के पास ऐसी कोई अथॉरिटी नहीं है। ये एक मुल्क है, मुल्क का एक निजाम है, कानून है, सारे लोग उस निजाम और कानून से बंधे हुए हैं। उलमा आपको दावत कर सकते हैं, तबलीग कर सकते हैं, वाजो नसीहत कर सकते हैं, हलाल हराम बता सकते हैं, भलाई और बुराई के दरमियान तमीज करके आपको जो है आगाह कर सकते हैं। ये उलमा का काम है। और अल्हम्दुलिल्लाह उलमा एक मिनट जी जी जी। अब देखिए, आपको शेख अरशद कह रहे हैं कि आप म्यूट रहिए, आप इतने पर अमल नहीं कर सकते हैं, और आप कह रहे हैं कि उलमा को एक ऑर्डिनेंस जारी करना चाहिए। तो उलमा अपना काम अल्हम्दुलिल्लाह कर रहे हैं। हम यहां पर जो है हफ्ते में 5 दिन चीख करके लोगों को बताने की कोशिश कर रहे हैं। शादी ब्याह के सिलसिले में जो खराबियां मुआशरे के अंदर है उसको बता रहे हैं। अब और किस तरह से उलमा को बताना चाहिए? तकरीरें होती हैं, कॉन्फ्रेंसें होती हैं, लंबी लंबी तकरीरें लोगों के सामने की जाती हैं, उसके नुकसानात बताए जाते हैं।
اللہ اور اس کے رسول کا فرمان سنایا جاتا ہے، اس کے آگے علماء اور کیا کر سکتے ہیں؟ علماء کے ہاتھ میں اس سے زیادہ کچھ نہیں ہے. جی شیخ آپ میوٹ ہو. جی جی جزاک اللہ خیر. بہت بہت شکریہ شیخ. الحمدللہ امید کرتا ہوں کہ نظام بھائی کو بات سمجھ میں آ گئی ہوگی. اللہ آپ کو جزائے خیر دے. میں اگلے گیسٹ کو ایڈ کر رہا ہوں. اگلے گیسٹ ہے معین الدین. انشاءاللہ اس کے بعد میں ایس ایف کو ایڈ کروں گا. جی معین الدین بھائی السلام علیکم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ میرا سوال ہے، ایک میرے دوست نے پوچھا کہ پوچھنا، ہم سوچے آپ پوچھ لیں. ایک بھائی ہیں، وہ جو ہے جو حقہ جی پیتے ہیں، حقہ یہاں سعودی میں. جی تو ایک مطلب وہ اس کو رات کو جو ہے آتا ہے تو پھر وہ بنا کے دیتے ہیں، تو وہ بولتا ہے یہ صحیح ہے یا غلط ہے؟ ویسے تو وہ بولتا ہے غلط ہے، نہیں بولتا ہے کیا کریں. ایک سے پوچھنا اگر وہ غلط ہوگا تو ہم چھوڑ دیں گے اس کو، چاہے ہم کو کچھ بھی ہو. تو آپ تھوڑا بتا دیجئے، میں اس کو بتا دوں گا. جی شیخ تھوڑا آواز ان کی کلیئر نہیں ہو رہی تھی، آواز تھوڑا سوال جی کلیئر شیخ کریں. بھائی کا سوال یہ ہے کہ حقہ پینا کیسا ہے شریعت میں؟ بھائی حقہ پینا، سگریٹ پینا، بیڑی پینا یہ جائز نہیں ہے، اور یہ جائز اس لیے نہیں ہے کہ یہ نقصان دہ ہے. اللہ رب العالمین فرماتا ہے. وہ کچھ بول رہے ہیں. جی شیخ فرمائیے. حقہ پیتا نہیں ہے، وہ بنا کے جو ہے کفیل کو بنا کے دیتا ہے، جی وہ اس سے بنواتا ہے. جی ٹھیک ہے، اس پہ بھی آ رہے ہیں. اللہ رب العالمین قرآن کریم کے اندر ارشاد فرماتا ہے کہ وَلَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ إِلَى التَّهْلُكَةِ، اپنے آپ کو ہلاکت میں نہ ڈالو. اور ایک جگہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَلَا تَقْتُلُوا أَنفُسَكُمْ، اپنے آپ کو قتل نہ کرو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے لا ضرر ولا ضرار، جو ہے آپ اپنے آپ کو کسی دوسرے کو نقصان نہیں پہنچا سکتے. لہٰذا ہر وہ چیز جو آپ کی صحت کے لیے نقصان دہ ہے، وہ چیز ہماری شریعت کے اندر جائز نہیں ہے. بیڑی، سگریٹ، حقہ پینا یہ دنیا کے تمام اطباء کہتے ہیں کہ یہ جان لیوا ہے، مہلک ہے، نقصان دہ ہے. تمام اطباء کا اس بات پر اتفاق ہے. باقاعدہ جو ہے سگریٹ پر لکھ کے بیچا جاتا ہے کہ یہ نقصان دہ ہے. تو بہرحال وہ اس لیے ناجائز ہے کہ وہ نقصان دہ ہے. اب جب اس کا استعمال کرنا ناجائز ہے تو اس کو بنانا، اس کو بیچنا یہ بھی ناجائز ہے. یہ قاعدہ جان لیجئے کہ ہر وہ چیز جو حرام ہے جس کا استعمال کرنا، اس کا بنانا بھی، اس کا بیچنا بھی حرام ہے. جی جی معین الدین بھائی آپ کو جواب مل گیا؟ جی بہت بہت شکریہ معین الدین بھائی. اس کے بعد اگلے گیسٹ ہیں ہمارے ایس ایف، اور اس کے بعد انشاءاللہ میں آصف کو ایڈ کروں گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ بچوں کو حفظ کرانا بہتر ہے یا عالم کورس کرانا بہتر ہے؟ حفظ کرا دیتی مگر اس کا مطلب ہی نہیں جانتے بچے، صرف حفظ کر لیتی، پڑھ لیتی، مگر عالم کورس میں کچھ معلومات تو ہوں گے نہ کرتے. میرا سوال ہے، آپ کیا کہیں گے؟ بہن کا سوال یہ ہے کہ بچوں کو حفظ کرانا بہتر ہے کہ عالم کا کورس کرانا بہتر ہے. دیکھیے اس طرح کا سوال وہاں پر بنتا ہے جہاں پہ کوئی کنٹراڈکشن ہو، تعارض ہو، اور یہاں پہ دونوں کے درمیان کوئی تعارض نہیں ہے. حفظ کرانا بھی شریعت کے اندر مطلوب ہے اور دین کا علم حاصل کرنا بھی مطلوب ہے. حفظ میں کیا ہوتا ہے کہ آپ قرآن کو ازبر کرتے ہیں، آپ قرآن کو حفظ کرتے ہیں، اس کے اندر قرآن کو سمجھنا، قرآن کی تفسیر، اس کے معانی کو سمجھنا، اس کے اندر جو احکام ہیں ان کو سمجھنا، یہ چیزیں حفظ کے اندر داخل نہیں ہیں. تو اگر کوئی انسان قرآن کو حفظ کرتا ہے تو بہت بڑی فضیلت کی بات ہے یہ، اور حفظ کروانا چاہیے اپنے بچوں کو، بہت بڑی فضیلت کی بات ہے یہ. قرآن یہ افضل الذکر ہے، تو اس کی فضیلت میں کسی مسلمان کو کوئی شک نہیں ہے. لیکن عالم دین بنانا یہ ایک الگ مسئلہ ہے، اس لیے کہ دین کے احکام کا علم آپ کو اس وقت ہوگا جب آپ
دین کا علم حاصل کریں گے، اور فقط قرآن کو حفظ کر لینا اس سے دین کا علم نہیں آئے گا، قرآن کو سمجھنا، حدیث کو سمجھنا، اس سے دین کا علم آئے گا۔ تو دونوں الگ الگ چیزیں ہیں، قرآن کا حافظ بھی بنانا چاہیے اور اس کے بعد اسے عالم دین بھی بنانا چاہیے۔ آپ بچپن میں جیسے ہی بچہ پڑھنے کے قابل ہو اسے تحفیظ میں ڈال دیجئے، حفظ کرے گا، اور تقریباً اکثر بیشتر جگہوں پر حفظ کے ساتھ ساتھ کچھ چھوٹی موٹی کتابیں بھی پڑھائی جاتی ہیں۔ جب تک وہ بچہ 2 3 4 سال کے اندر حفظ کرتا ہے تب تک وہ پڑھنے کے قابل بھی ہو جاتا ہے، اردو، عربی، انگریزی وغیرہ تھوڑی موڑی پڑھ لیتا ہے۔ پھر اس کے بعد جس جماعت کے قابل ہو اس جماعت میں آپ اس کو داخلہ دلا دیجئے، تو دونوں چیزیں آپ حاصل کر سکتے ہیں۔ واضح ہے اور آسان ہو جاتا ہے شیخ، حفظ کے بعد عالمیت کرنے میں کافی آسانی ہو جاتی ہے، اب تو دلائل جو ہے یاد نہیں کرنے، بلکہ تجربہ یہ ہے لوگوں کا، علماء نے بھی ذکر کیا ہے اس بات کو، کہ حفظ کرنے سے انسان کا ذہن جو ہے تیز، بہت شارپ ہو جاتا ہے، یہ تجربے کی بات ہے۔ دوسری بات یہ کہ قرآن کی تلاوت، اس کو پڑھنا، اس کے اندر ایک برکت ہے۔ جب بچہ حفظ کرے گا، قرآن بار بار پڑھے گا، تو اس کا اثر اس کی زندگی پر پڑے گا، اس کے تمام کاموں پر، اس کے اوقات پر، اس کی تعلیم پر، اس کے تمام معاملات میں اس کا اثر ہوگا۔ تو وہ برکت جو ہے قرآن کی اس کو ملے گی، اور اس کا فائدہ اسے پھر جب عالم کا کورس کرے گا تو اس کا جگہ جگہ پر اسے فائدہ ہوگا، اور جو لوگ اس سے گزرے ہیں انہیں پتا ہے۔ جی بالکل شیخ، میرا بھی تجربہ کافی اچھا رہا ہے شیخ اس معاملے میں۔ حفظ کے بعد جب ہم لوگ تھے تو حدیث کے دلائل بھی الحمدللہ ایسے مطلب صرف دیکھنے میں یاد ہو جاتے تھے، کیونکہ دماغ یاد کرنے کی عادت پڑ گئی ہے، دماغ تیز ہو گیا ہے۔ جی جزاک اللہ خیر شیخ، میں نے بھی پہلے حفظ کیا ہے، اس کے بعد عالمیت کی ہے شیخ۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، قابل مبارکباد ہیں، آپ حافظ قرآن ہیں ماشاءاللہ۔ اس کے بعد اگلے گیسٹ ہیں آصف بھائی، سسٹر ڈراپ ہو گئے ہیں، سسٹر کا جواب مکمل نہیں ہو پایا، یعنی ان کو بات سمجھ میں آئی، یعنی ان سے وضاحت نہیں ہو پائی، البتہ شیخ نے الحمدللہ مکمل وضاحت کر دی۔ آصف کو میں ایڈ کروں گا انشاءاللہ، اس کے بعد اگلے گیسٹ ہوں گے ہمارے حذیفہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی آصف بھائی فرمائیں۔ جی شیخ، میرا سوال ہے کہ کیا ہمیں ہر فرض نماز کے بعد 10 مرتبہ سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر پڑھنا چاہیے، 33 مرتبہ؟ اور جو اس میں روایت آئی ہے سنن نسائی میں، اگر ہم 10 مرتبہ پڑھیں گے تو یہ بہت اچھا ہے، اس میں جنت میں ہم داخل ہو جائیں گے۔ تو میرا سوال یہ ہے کہ ہمیں ہر 5 نماز کے بعد 10 مرتبہ جائے، یا ہم کسی میں 33 مرتبہ پڑھے، جیسے ظہر میں 33 مرتبہ پڑھا، پھر عصر میں 10 مرتبہ؟ جی بالکل، سوال آپ کا واضح ہے بھائی کا سوال یہ ہے نماز کے بعد کے اذکار کے بارے میں، فرض نماز کے بعد کے اذکار کے بارے میں سوال ہے۔ تو فرض نماز کے بعد جو اذکار ہیں ان کے 4 طرح سے ان کے صیغے آئے ہیں، 4 طرح سے، چاروں طرح کی روایتیں صحیح ہیں۔ ان چاروں طریقوں میں سے کسی ایک طریقے پر آپ عمل کریں گے تو آپ کا عمل صحیح ہے، کیونکہ بہت ساری ایسی عبادتیں ہیں جو جن میں ایک سے زیادہ طریقہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا ہے، اور ان تمام طریقوں پر ہمیں عمل کرنا چاہیے۔ تو نماز کے بعد اذکار کے سلسلے میں 4 طریقے آئے ہیں۔ نمبر 1، 33 بار سبحان اللہ، 33 بار الحمدللہ، اور 34 بار اللہ اکبر، یہ ایک طریقہ ہو گیا۔ دوسرا طریقہ 33 بار سبحان اللہ، 33 بار الحمدللہ، 33 بار اللہ اکبر، اور 1 بار لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک و لہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر۔ یہ 2 طریقہ ہو گیا۔ تیسرا طریقہ یہ ہے کہ 10 بار سبحان اللہ، 10 بار الحمدللہ، اور 10 بار اللہ اکبر، یہ تیسرا طریقہ ہے۔ یہ تمام روایتیں صحیح ہیں۔ چوتھا طریقہ یہ ہے کہ 25 بار سبحان اللہ، 25 بار الحمدللہ، 25 بار اللہ اکبر، اور 25 بار لا الہ الا اللہ، یعنی یہ 100 ہو گئے۔ تو یہ چاروں طریقے کے سلسلے میں روایتیں وارد ہیں، اور تمام طرح کی روایتیں صحیح ہیں۔
تو ان چاروں طریقوں میں سے کسی بھی طریقے پر آپ عمل کریں گے تو وہ صحیح ہے، بلکہ کوشش یہ کرنی چاہیے کہ یہ تمام طریقے سنت ہیں تو باری باری سب پر عمل کیا جائے تاکہ تمام سنتوں پر عمل ہو جائے۔ جزاک اللہ جی خیر۔ جی آپ یہ بھی بتا دیجیے ہمیں کیسے گننا ہے انگلیوں پر، صحیح طریقہ کیا ہے شیخ؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے جو الفاظ ہیں، اقدنا بالانامل، اس طرح کے الفاظ ہیں، انگلیوں پر گننا ہے۔ تو عقد کہتے ہیں، دیکھیے میرا ہاتھ دکھ رہا ہے آپ کو، عقد مطلب جی یہ 1 2 3 یہ عقد ہے، جی جی لیکن اس سلسلے میں تشدد نہیں ہے۔ یہاں تک کہ علماء کی جو تفسیریں ہیں اس میں وہ بھی مختلف ہیں۔ اکثر لوگوں نے عقد اسی کو بتایا ہے 1 2 3 اس طرح سے۔ اگر آپ اس طرح سے گن رہے ہیں، جیسے آپ نے کہا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، ایک انگلی میں 3 پور ہوتے ہیں، تو جو ہے جب ایک انگلی آپ نے باندھا تو آپ نے 3 بار کہا، تو یہ طریقہ بھی آپ اختیار کر سکتے ہیں، یا ایک انگلی پر 1 بار شمار کریں، جیسے آپ کو آسانی ہو کہ آپ بھولیں نہ اور آسانی کے ساتھ گن سکیں۔ جی بہت بہت شکریہ آصف بھائی ہمارے ساتھ جڑنے کے لیے۔ میں اگلے گیسٹ کو ایڈ کر رہا ہوں، ہمارے اگلے گیسٹ ہے حذیفہ، اور پھر انشاءاللہ اس کے بعد میں ایڈ کروں گا محمد کریم کو۔ جی حذیفہ صاحب السلام علیکم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ شیخ السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ شیخ میرا ایک سوال تھا، جس علاقے میں ہم رہتے ہیں اس علاقے میں توحید پرست مسجد ایک ہی ہے، اور وہاں کیا ہے بہت دوسرے جو مہدوی ہیں جو ہمسر رسول کا عقیدہ رکھتے ہیں وہ بہت زیادہ تکلیف دے رہے ہیں۔ جو ہماری مسجد کو نماز پڑھنے آتے ہیں وہ گھر کے پاس جاتے ہیں، بولتے ہیں کہیں کوئی اس مسجد جا رہا ہے کر کے۔ اس کے بارے میں تھوڑا وضاحت کیے شیخ، کیا کرنا پڑے گا؟ جی شیخ۔ شیخ تھوڑا آواز ان کی پھنس رہی ہے۔ ہاں شیخ بھائی کا اصل میں سوال یہ ہے کہ ان کے علاقے کی جو مسجد ہے اہل الحدیث کی وہ تھوڑا سا دور ہے، اور راستے میں مہدویت والے لوگ ہیں جو ہے ہمسر رسول کا دعویٰ کرتے ہیں، تو وہ پریشان بھی کر رہے ہیں، تو ایسی صورت میں وہ مشورہ طلب کر رہے تھے کہ کیا کرنا چاہیے۔ یعنی کیا وہ مہدویت والوں کی مسجد میں جانا چاہتے ہیں؟ نہیں، مسجد میں اہل حدیث مسجد ہی میں جانا چاہتے ہیں۔ جی، تو راستے میں پریشان کرتے ہیں وہ لوگ؟ جی پریشان کرتے ہیں، یا آپس میں تذکرہ ہوتا ہے نا کہ بھئی فلاں مسجد کو جا رہا ہے۔ نہیں شیخ، راستے میں پریشان نہیں کرتے، مسجد کو مت جاؤ کر کے بولتے ہیں۔ ان کے پیچھے نماز نہیں ہوتی، مسجد کو مت جاؤ کر کے بولتے ہیں۔ بھائی جو آدمی ختم نبوت کا قائل نہیں ہے وہ کافر ہے، جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خاتم النبیین ہونے کا قائل نہیں ہے وہ کافر ہے، وہ قرآن کا منکر ہے، سنت کا منکر ہے۔ تو اگر وہ منع کر رہا ہے تو اس کے منع کرنے کا کون سا اعتبار ہے؟ آپ اس کو سمجھائیے کہ پہلے آپ تو اسلام میں داخل ہو جائیے، پھر آپ مجھے سمجھائیے گا۔ تو آپ اپنی مسجد میں جائیے، وہاں نماز پڑھیے، اور ان کے پیچھے نماز پڑھنا جائز نہیں ہے۔ جو ختم نبوت کا منکر ہے اس کے پیچھے نماز پڑھنا جائز نہیں ہے۔ جی حذیفہ بھائی۔ جی شیخ، تو ان کے پیچھے نماز پڑھنا جائز نہیں معلوم ہے۔ ہم جاتے ہیں شیخ، جو دوسرے آنا چاہتے ہیں مسجد کو وہ بھی جانے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن دوسرے جو وہاں کا جو ہمارا گاؤں کا ماحول ہے، جو کم سے کم 100 سے 150 آدمی اس کے گھر کے پاس چلے جاتے ہیں اور پوچھتے ہیں کیوں گیا ہے تو مسجد کو؟ وہ یعنی اپنی اہل حدیث مسجد کو کیوں گیا ہے؟ جی بھائی آپ بتائیے کہ ہاں جی شیخ، آپ بتائیے کہ ہم نماز پڑھنے گئے ہیں مسلمانوں کی مسجد میں، ہم مسلمانوں کی مسجد میں نماز پڑھنے گئے ہیں، ہم آپ کو مسلمان نہیں سمجھتے ہیں، اس میں مداہنت نہیں ہے۔ دیکھیے آپ کئی جگہ پر جواب میں میرے پائیں گے، بریلوی مسجد کے بارے میں سوال کیا جاتا ہے، دیوبندی مسجد کے بارے میں سوال کیا جاتا ہے، میرا جواب ہر جگہ یہی ہوتا ہے کہ آپ کی نماز درست ہے، نماز جائز ہے ان کے پیچھے پڑھنا، اور بلا شبہ درست ہے، یہ ہمارا عقیدہ ہے۔ یہ اور بات ہے کہ آپ متبع سنت کے پیچھے نماز پڑھیں تو افضل ہے،
لیکن جائز ہے. لیکن یہاں پر جہاں پر کفر اور اسلام کی بات ہے یہاں پر مداہنت نہیں ہے. آپ کہیے کہ آپ جو ہے دائرہ اسلام سے خارج ہیں اگر آپ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے منکر ہیں تو اس لیے ہم آپ کی مسجد میں نہیں آتے, ہم اپنی مسجد میں نماز پڑھنے جاتے ہیں. اب وہاں پر آپ کو معاملہ کیسے ڈیل کرنا ہے وہ آپ بہتر جانتے ہیں, وہ کوئی مفتی نہیں بتا پائے گا آپ کو. جی جی جی. تو وہاں پر جو اہل حدیث لوگ ہے یا اہل حدیث عوام جو ہے تو وہ لوگ مہدویت والوں سے بات نہیں کرتے, ان کو نہیں بولتے. مصطفیٰ بھائی آپ کی آواز, آپ میوٹ ہے بھائی. جی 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 مہدوی لوگ سے بات کرتے ہیں, لیکن ادھر کیا ہے, اب میں آپ کو دیکھوں گا, آپ مجھے دیکھیں گے, خون کھولے گا ان کا, خون کھولے گا. مطلب اگر مسجد کو گیا رشتے داری توڑ لیں گے, سب توڑ لیں گے, اور کئی کوئی نماز کو جا رہا ہے وہ کافر ہیں کر کے بولتے ہیں. جی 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 جی. دیکھیے اگر وہ آپ کو کافر بولتے ان کے بولنے سے آپ کافر تھوڑی ہو جائیں گے. باقی وہی بات میں پھر کہوں گا کہ ان کے ساتھ وہاں پہ کیسے ڈیل کرنا ہے تاکہ کوئی فتنہ فساد بھی نہ ہو, امن و امان کا ماحول باقی رہے, وہ آپ لوگ ڈیسائیڈ کر سکتے ہیں وہاں کے حالات کو دیکھتے ہوئے. مفتی آپ کو صرف یہ بتا سکتا ہے کہ آپ وہاں نماز نہ پڑھیں, مسلمانوں کے پیچھے نماز پڑھیں. ٹھیک ہے, جزاک اللہ خیر. امید ہے حذیفہ بھائی آپ کو بات سمجھ میں آ گئی ہوگی. جی جی جزاک اللہ خیر. عاشق بتا رہے, جزاک اللہ خیر. بہت بہت شکریہ. اس کے بعد میں کلیم بھائی کو ایڈ کروں گا اور پھر انشاءاللہ میں محمد لقمان کو ایڈ کروں گا. جی محمد کلیم صاحب السلام علیکم. وعلیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی وعلیکم السلام. السلام. فرمائیں. میرا سوال یہ ہے کہ جیسے میں یہاں سعودی عرب میں ہوں تو یہاں کیا ہے کہ سب میں جو ہے نا وہ برابر, جیسے اپنے انڈیا میں سب بندی ہوتی ہے اور قدم سے قدم کندھے سے کندھا ملاتے ہیں, یہاں ویسا کچھ ہے ہی نہیں. جو آتے ہیں بس ایسے ہی کوئی دوری بنا کے رہتے ہیں, کوئی سب بندی کا کوئی حساب نہیں ہے. تو میں کوشش کرتا ہوں کہ سب بندی میں قدم سے قدم ملا کے اور کاندھے سے کاندھا ملاؤ, تو دوسرے لوگ جو ہے وہ سرک جاتے ہیں. تو اس میں کیا میرے اوپر کچھ گناہ ہے, اس کا وضاحت کریں. مجھے نہیں معلوم کہ سعودیہ میں کس جگہ کی بات آپ کر رہے ہیں. ہم بھی سعودیہ میں رہ چکے ہیں کافی وقت, تو نمازوں کے ساتھ جو اہتمام وہاں ہے وہ بسا اوقات ہمارے یہاں پہ نہیں ہے. یہ الگ بات ہے کہ آپ کو ہر جگہ پر کچھ اس طرح سے لوگ مل جائیں گے جو ہو سکتا ہے کسی اور مسلک سے تعلق رکھتے ہوں تو اس پر عمل نہ کرتے ہوں, ورنہ اس پر عمل ہوتا ہے. بہرحال اگر کوئی اس پر عمل نہیں کرتا ہے, آپ کے بغل میں جو کھڑا ہے وہ آپ سے دور بھاگتا ہے, تو پھر اس میں آپ کا کوئی قصور نہیں ہے. آپ اس سے مل کر کھڑے ہوئیے, اگر وہ دور بھاگتا ہے تو پھر آپ کا کوئی قصور نہیں ہے. ٹھیک ہے محمد کلیم بھائی. جی جی, وہ میرا کہنا یہ ہے کہ لوگ تو کچھ لوگ ہے جو سب بندی میں یہ کرتے ہیں, مگر کچھ لوگ ایسا ہے جو وہ اس میں برابر دھیان نہیں دیتے ہیں, جیسے سب بندی میں. تو آپ اپنی جو آپ کے اوپر جو چیز واجب ہے نا کہ آپ جو ہے مل کے کھڑے ہونے کی کوشش کریں. اگر بغل والا نہیں مل رہا ہے تو آپ کیا کریں گے, پوری نماز میں وہ حرکت کرتے رہیں گے, تو یہ ٹھیک نہیں ہے. وہ نہیں مل رہا ہے اگر, تو پھر آپ اطمینان کے ساتھ نماز پڑھیے, اس میں آپ کا کوئی قصور نہیں ہے. جی جی, میں ایک بار کوشش کرتا ہوں, اس کے بعد اگر وہ بغل والا وہ میرے سے تھوڑا سرک جاتا ہے تو پھر میں دوبارہ مطلب اس کو یہ نہیں کرتا ہوں تاکہ نماز میں خلل نہ ہو. اس کے لیے جی صحیح ہے کلیم بھائی, شیخ نے کہا صحیح ہے, بہتر ہے. ٹھیک ہے, جزاک اللہ خیر. بہت شکریہ, جزاک اللہ خیر. محمد لقمان میں آپ کو جوائن کر رہا ہوں انشاءاللہ, اس کے بعد میں محمد سیتاؤ کو جوائن کروں گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی لقمان صاحب. شیخ ارشد, پہلے معذرت کیا, میرا لڑکا اور لڑکی دونوں نے جوائن کر لیا تھا, ٹھیک ہے نا. تو میں نے ان کو منع کیا, میں نے کہا نہیں, میں اصل میں کیا میں نہیں, وہ آپ نے کیا پھر جو میسج کیا نا, تو میں نے بچوں کو پہلے ہی بول دیا تھا کہ بھائی یہ کاٹ دو, تم تو غلط جڑ رہے ہو نا, دو جڑ رہے ہو. ان کو پتا نہیں تھا, ہم الگ الگ روم میں بیٹھے ہیں. مطلب
ठीक है ना। कोई मसला नहीं। और मैं असल में ज्वाइन नहीं हो पाता हूँ, मैं नाबीना हूँ। जी जी जी। ना तो मेरी मजबूरी ये है कि मुझे बच्चे ज्वाइन करके देते हैं तब मैं जुड़ पाता हूँ, और उसमें भी आपकी मेहरबानी ये रहती है हमें को बाकी रखे। अल्लाह ताला हम तमाम को अमल की तौफीक दे। फरमाए लुकमान भाई, क्या सवाल है आपका? सवाल मेरा ये है कि शेख से मैं ये जानना चाहता हूँ कि इन्हीं की जुबानी मैंने सुना था कि घोड़ा हलाल है, तो मैं ये जानना चाहता हूँ कि कुर्बानी में कौन कौन से जानवर होते हैं? क्या घोड़ा भी होता है और भैंसा भी होता है क्या? देखिए, घोड़ा हलाल है, इसमें कोई शुबहा नहीं है, और घोड़े की हिल्लत पर एक से ज्यादा हदीसें आई हुई हैं कि घोड़ा खाना ये हलाल है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में सहाबे कराम ने खाया, तो घोड़ा खाना हलाल है। लेकिन कुर्बानी के अंदर घोड़ा नहीं है। कुर्बानी में जो है बहीमतुल अनआम होते हैं। बहीमतुल अनआम बकरी, भेड़, गाय, ऊंट, इसमें मुजक्कर मुअन्नस दोनों, तो गोया कि मुजक्कर मुअन्नस दोनों मिलाएंगे तो 8 हो जाएंगे। बकरी हो गया, बकरी बकरा 2, भेड़ भेड़ी, गाय बैल, ऊंट ऊंटनी, इन्हीं की सिर्फ कुर्बानी जायज है। बाकी खाना घोड़ा भी हलाल है और बहुत सारे मुल्कों में खाया जाता है। तो शेख जो भैंसा की कुर्बानी भी तो लोग करते हैं, वो तो गलत है फिर वो। अब भैंसे की कुर्बानी हदीस के अंदर वारिद नहीं हुई है, ये इख्तिलाफी मसला है। आप इख्तिलाफ में ना पड़ते हुए वो कुर्बानी कीजिए जिस पर सबका इत्तेफाक है। जी जी जी, शुक्रिया शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। इसके बाद अगले गेस्ट सिताउर रहमान है, उसके बाद इंशाल्लाह मैं अरसद शेख को ऐड करूंगा। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी, मेरा से एक सवाल है। जो मैं मतलब राजमिस्त्री का काम करता हूँ, तो एक मकान बनाने के लिए मिला है मुझे, तो उसमें एक्चुअली वो कोई हिंदू का है, तो वो कोई मंदिर बनाने टाइप का भी है, तो क्या वो मंदिर बना सकता हूँ या नहीं? नहीं, आप माजरत कर लीजिए। देखिए, आप बताइए कि आप कहिए कि अगर कोई और मदद करनी है, आपका कोई और काम करना है, वो मैं कर सकता हूं। लेकिन हमारे दीन में अकीदे तौहीद जो है वो बहुत सेंसिटिव और बहुत हसास और नाजुक मसला है। हमारे दीन की इब्तिदा ही यहीं से होती है कि आदमी मुवहिद हो। अगर तौहीद नहीं है इंसान के अंदर तो फिर बाद के सारे अमाल बेकार हैं। तो आप बताइए कि हमारे दीन और ईमान का मसला है, तो आप हमको इस बात पर मजबूर ना करें। कोई और काम है मैं वो कर दूंगा, बल्कि और सस्ते में कर दूंगा, लेकिन आप हमसे जो है मंदिर मत बनवाइए। हमारे दीन में शिर्क करने की, शिर्क पर मदद करने की इजाजत नहीं है। बाकी हर तरह का एहसान, हर तरह की भलाई आप उनके साथ कीजिए, शिर्क में उनका ताउन मत कीजिए। और फिर मैं ये बात कहूंगा कि जो हमारे आसपास हमारे हमवतन गैर मुस्लिम रहते हैं, हमारी शरीयत ने उनके साथ हुस्ने सुलूक का जो नमूना पेश किया है वो तसव्वुर से बाहर है, आम लोगों के तसव्वुर से बाहर है जी। उनके साथ जो हमें अच्छा सलूक करना है, उनके दुख दर्द में शरीक होना है, उनकी खुशी में शरीक होना है, कोई परेशानी तकलीफ हो उनकी मदद करनी है, उनका हाथ बटाना है। आपका पड़ोसी है, भूखा नहीं सोना चाहिए। आपका पड़ोसी है, बीमार है, उसकी इयादत करने को जाइए, उसका इलाज करवाइए, उसकी मदद कीजिए। ये सब हमारे दीन ने हुक्म दिया है बाकायदा। ये सारी चीजें आप कीजिए। उनके साथ कभी बेईमानी मत कीजिए, उनको कभी धोखा मत दीजिए, कभी उनको जलील मत कीजिए, कभी उनको गाली मत दीजिए, उनके माबूदों को गाली मत दीजिए। ये सारी हिदायत हमारे दीन के अंदर है। बस सिर्फ इतना है कि भाई हम शिर्क नहीं कर सकते। शिर्क और तौहीद के मसले में हम सेंसिटिव हैं, तो वो काम हमसे मत करवाइए। और ऐसा नहीं है कि मैं करूंगा तभी आपका वो काम होगा, आप किसी ऐसे दूसरे आदमी से करवा लीजिए। तो ये काम आप मत कीजिए, शिर्क मत कीजिए, शिर्क पर मदद मत कीजिए। वाज़ेह है। जी मोहम्मद सिताउर रहमान भाई, आपको जवाब मिल गया है? जी जी, जज़ाकल्लाह भैया, बहुत शुक्रिया। इसके बाद अगले गेस्ट अरशद शेख है, मैं आपको ऐड कर रहा हूँ इंशाल्लाह। उसके बाद मैं अमीर अकबर साहब को ऐड करूंगा। जी अरशद साहब,
آپ کو آواز آ رہی ہے؟ ارشد شیخ صاحب، ٹھیک ہے، یہ ڈسکنیکٹ ہو گئے ہیں. میں امیر اکبر صاحب کو ایڈ کر رہا ہوں ابھی، اور اس کے بعد انشاءاللہ میں جو ہے محمد شہاب الدین صاحب کو ایڈ کروں گا. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امیر اکبر وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاک اللہ خیر شیخ صاحب. میرا نام عامر اکبر ٹورڈز اسلام سے ہے. الحمدللہ ہماری گفتگو آپ کے ساتھ شیخ زید پٹیل صاحب کے ساتھ ہوئی تھی. ہم ٹورڈز اسلام ایک تنظیم چلا رہے ہیں الحمدللہ، جس میں ہم لوگ خود مہدوی تھے. اللہ کا احسان ہے کہ اللہ نے ہم کو توفیق دی اور ہم اسلام میں داخل ہوئے. آج ہماری تنظیم نیرلی 23 ملکوں میں چل رہی ہے اور ہزاروں مہدوی لوگوں کو دین کی دعوت دے رہے ہیں الحمدللہ. جیسا کہ آپ نے پچھلے ہمارے بھائی سے سنا تھا کہ آج ہمارے بیچ کئیوں ایسے لوگ ہیں جو مہدویت کو رد کر چکے ہیں، لیکن ڈر کا ماحول ایسا بنا رہے ہیں لوگ کہ ان کو اپنے دین کی، اپنے کانسٹیٹیوشنل رائٹ کا اظہار کرنے کے لیے ایک ایسا ڈر کا ماحول بنایا جا رہا ہے جس وجہ سے وہ فکر مند ہو کر اپنے دین کا اظہار نہیں کر رہے ہیں. تو میری آپ سے اور آپ کے مادھیم سے یہ لوگوں کو میں میسج دینا چاہوں گا، اور آپ بھی ضرور دیں، کہ جب آپ نے کوئی چیز طے کر لی کہ یہ دین حق نہیں ہوتا اور صرف اسلام ہی دین حق ہے، اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر ہی ہم کو چلنا ہے، تو ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہونا چاہیے. ہم کو ہمارے ریلیجس رائٹ اور ریلیجن پہ چلنے کے پورے اختیار ہے، ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. آج کانسٹیٹیوشن موجود ہے، قانون موجود ہے. تو میری گزارش ہے آپ کے ذریعے سے کہ لوگوں کو یہ ضرور بتائیں کہ کسی کو کوئی ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، پیار اور محبت سے اپنے دین پہ چلے. جی جی جزاک اللہ خیر. انشاءاللہ بہت شکریہ امیر اکبر صاحب ہمارے ساتھ جوائن ہونے کے لیے. اللہ تمام کو نیک صحیح ہدایت دے. اس کے بعد میں شہاب الدین بھائی کو ایڈ کر رہا ہوں، اور پھر انشاءاللہ میں ایڈ کروں گا سلیمان. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا سوال ہے شیخ، جیسے مسجد میں پہنچتا ہوں تو آذان کا وقت ختم ہو گیا، تو آذان دے کے نماز پڑھیں گے کہ ایسے آذان نماز پڑھ لیں؟ کیا اس مسجد میں اذان ہو چکی ہے پہلے یا نہیں؟ نہیں، آذان نہیں ہوئی ہے. تو بالکل اذان دے کے تب نماز پڑھیں گے. اذان دینا یہ بھائی تاخیر ہونے کا کیا مطلب؟ اذان کا وقت جانتے ہیں کیا ہے؟ جی اذان کا وقت آپ ایسے سمجھیے، فرض کیجئے، جیسے آج کل فرض کیجئے کہ ظہر کا وقت شروع ہوتا ہے 1 بجے، فرض کیجئے، اور عصر کا وقت شروع ہوتا ہے مان لیجئے 3:30 بجے. تو اب یہ 1 بجے سے لے کر کے 3:30 بجے کے دوران کا جو وقت ہے یہ تمام وقت اذان کا وقت ہے. ایسا ضروری نہیں ہے کہ نماز کا وقت داخل ہوتے ہی فوراً اذان دی جائے، یہ ضروری نہیں ہے. یہ ایک ایسا مسئلہ ہے جس میں کئی سارے لوگ غلطی کرتے ہیں. اذان اس وقت دینی ہے جب آپ کو نماز پڑھنی ہے نا. اذان یہ وقت داخل ہونے پر فوراً دینا ضروری نہیں ہے، بلکہ اذان یہ نماز کے لیے ہے. بس ضروری یہ ہے کہ وقت داخل ہو گیا ہو اس کے بعد دینا ہے جب آپ کو نماز پڑھنی ہو. تو اگر مسجد میں پہلے اذان نہیں ہوئی ہے اور آپ مسجد میں پہنچ رہے ہیں تو پہلے اذان دیجئے، اس کے بعد نماز پڑھیے. جی شہاب الدین بھائی آپ کو جواب مل گیا ہے؟ جی جزاک اللہ خیر. بہت بہت شکریہ بھائی، بارک اللہ فیک ہمارے ساتھ جوائن ہونے کے لیے. اس کے بعد جس کے میں نے بتایا تھا انشاءاللہ میں صادق بھائی سلیمان بھائی کو جوائن کروں گا، اس کے بعد انشاءاللہ محمد صادق. السلام علیکم شیخ. وعلیکم السلام. شیخ میرا سوال یہ تھا کہ ابھی ہم نماز پڑھتے وقت 2 رکعت کی 4 رکعت نماز پڑھ رہے ہیں، تو پہلے کے 2 رکعت جو ہے اتحیات بیٹھنے سے پہلے کبھی کبھار سورہ فاتحہ کے بعد فوراً ہم رکوع میں جاتے ہیں، اور کبھی کبھار کے اتحیات کے بعد سورہ فاتحہ کے بعد جوڑ سورہ پڑھتے ہیں. تو اس میں سجدہ سہو کرنا ضروری ہے یا پھر؟ میں سوال سمجھ نہیں سکا آپ کا.
सुलेमान भाई एक बार और दोहरा दीजिए सवाल। शेख, जब हम नमाज पढ़ते रहते हैं, पहले के 2 रकात जो नमाज है, कभी कभार क्या होता है, सूरह फातिहा पढ़ते फौरन हम दूसरा सूरा नहीं पढ़ते, फौरन रुकू में जाते हैं। तो कभी कभार ऐसा होता है कि अत्तहियात के बाद जब सूरह फातिहा पढ़ते हैं, उसके बाद फिर भी हम दूसरा सूरा पढ़ते हैं, तो इसके दौरान क्या सजदा सहू करना जरूरी है या फिर? भाई का सवाल ये है, कोई बात नहीं। भाई का सवाल ये है कि जो 4 रकात वाली नमाज है, जो पहले की 2 रकातें जो हैं, शुरू की 2 रकातें, किसी इंसान ने उन 2 रकातों में सिर्फ सूरह फातिहा पढ़ा, कोई उसके साथ में दूसरी सूरत नहीं पढ़ा, या किसी इंसान ने आखिर की जो 2 रकातें हैं उनमें सूरह फातिहा के साथ कोई और सूरत पढ़ लिया, तो क्या उसने कुछ गलत किया? क्या उसको इसके लिए सजदे सहव करना होगा या नहीं? इसका जवाब यह है कि नहीं। जी शेख। सुन लीजिए बात, आपने अगर सूरह फातिहा पढ़ लिया है, सूरह फातिहा के साथ पहली दोनों रकातों में कोई सूरत नहीं भी पढ़ा, आपकी नमाज हो जाएगी सही कौल के मुताबिक। इसी तरह से आखिर की दोनों रकातों में सूरह फातिहा के साथ अगर कोई और सूरत आपने पढ़ लिया तो ये भी जायज है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बाज रिवायात में बाज दफा ये पढ़ना भी साबित है, आखिर की 2 रकातों में सूरह फातिहा के साथ कोई और सूरत, बाज रिवायात में बाज दफा ये भी साबित है। लिहाजा आपकी नमाज हो जाएगी, आपको किसी सजदे सहव की जरूरत नहीं है। सुलेमान भाई जी शेख, सजदा सहू करने के लिए क्या गलती है, मतलब कौन सा गलती पे सजदा सहू करना चाहिए शेख? 3 तरह की। आपने नमाज में कोई इजाफा कर दिया, या नमाज के अंदर किसी रुकन या वाजिब को कम कर दिया, या आपको शक हो गया। बुनियादी तौर से ये 3 असबाब हैं सजदे सहू के। और सजदे सहू पर असल में कई दफा हम बहुत तफसील से बात कर चुके हैं, इसलिए वो तफसील यहां पर रिपीट नहीं करेंगे। आप तलाश करके उसको सुन लीजिए, वो इंशाल्लाह आपके लिए मुफीद होगा। जी शेख, शुक्रिया सर, जज़ाकल्लाह खैर। अस्सलाम वालेकुम। जी मोहम्मद सादिक भाई। जी सादिक भाई, अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शेख, मेरा सवाल है, अगर हम बाज़ ज़मात नमाज नहीं पढ़ पाए किसी काम के सिलसिले में और टाइम बाकी है, तो टाइम जो बाकी है उसमें फिर अब बाद में आके हम अदा कर लें तो गुनहगार नहीं होंगे ना? देखिए भाई, अभी 1 या 2 सवाल पहले मैंने ये अर्ज किया था कि नमाज का वक्त जो होता है वो लंबा होता है। जैसे जोहर का वक्त मान लीजिए 3 घंटा है, 1 बजे से लेकर के जो है 4 बजे तक। तो अब ये जो 3 घंटा है, इस बीच में कभी भी आप अगर नमाज पढ़ रहे हैं तो आप गुनहगार नहीं हैं। वो वक्त निकलना नहीं चाहिए, उसके दरमियान में होना चाहिए। तो आप ये मत कहिए कि उसका टाइम निकल गया है, उसका टाइम अभी नहीं निकला है। जब असर का वक्त शुरू हो जाएगा तब जोहर का टाइम निकल गया, उससे पहले आप कभी भी पढ़ेंगे तो गुनहगार नहीं होंगे। अलबत्ता आप अगर मस्जिद के करीब हैं तो जमात के साथ नमाज पढ़ना आप पर वाजिब है। जी मोहम्मद सादिक भाई। जी सर, नहीं, जैसे कहीं काम में फंस गए, कहीं रास्ते में है, इसलिए बोल रहा था। कोई, मैंने बताया ना कि जो है जब तक उसका टाइम अभी खत्म नहीं हुआ है, दूसरी नमाज का टाइम शुरू नहीं हुआ है, तब तक आप ये मत सोचिए कि टाइम निकल गया। वो टाइम निकला नहीं है, अल्लाह ताला ने इसीलिए छूट दे रखा है। आप कहीं जो फंस गए हैं ना, इसीलिए छूट है कि जो है उसका टाइम 3 घंटा 4 घंटा है, तो उस दरमियान में आप कभी भी पढ़ रहे हैं तो वक्त में पढ़ रहे हैं। जी सर, एक और सवाल है छोटा सा। सादिक भाई, वक्त नहीं है असल में हमारे पास, क्योंकि ओपनिंग हमें आज चेक कर रहा है, तो हम लोग एक ही सवाल ले रहे हैं। कल इंशाल्लाह आ जाइए, ठीक है? कल भी मैं आपको ऐड करूंगा। ठीक है, जज़ाकल्लाह खैर। बहुत बहुत शुक्रिया। अगले गेस्ट है, मैं हाशिम को ऐड कर रहा हूँ। आप अपना सवाल।
जी हाशिम साहब, मैंने आपको ऐड किया है। अस्सलाम वालेकुम शेख। वालेकुम अस्सलाम। शेख एक मसला है, पहले से मस्जिद है, ठीक है शेख, तो मस्जिद है पहले से एक जगह, हाँ तो मस्जिद उसको दोबारा तोड़ के मस्जिद ये कर रहे हैं, बना रहे हैं दोबारा उसको। हाँ तो उसके बगल में एक कबर है, तो उसका कबर मस्जिद के अंदर कबर आ जाता है, तो उसका कबर का कोई हल हो सकता है? अच्छा, वाज़ेह हाशिम। सवाल भाई का ये है कि कोई मस्जिद है और उस मस्जिद को तोड़ के दोबारा बनाने की जरूरत पड़ रही है। हो सकता है जरूरत इसलिए पड़ रही हो कि मस्जिद तंग हो रही हो। कई दफा ऐसा होता है कि अब मस्जिद तंग पड़ रही है, उसे कुशादा करने की जरूरत है। अगर मस्जिद को उसकी जरूरत के लिए आप कुशादा कर रहे हैं और कोई कब्र वहां पर है, तो ये जायज है कि उस कब्र को खोद करके जो भी मुर्दे के जो भी बकाया जात हैं उनको दूसरी जगह पर मुंतकिल किया है। ये मस्जिद की जरूरत है, तो जरूरत के वक्त कब्र को खोद करके उसको मुंतकिल करना ये सहाबे कराम से साबित है। और मस्जिद की जरूरत ये बहुत बड़ी जरूरत है, तो उसको मुंतकिल किया जा सकता है। अगर हो सकता है कब्र बहुत पुरानी हो, इतनी पुरानी हो कि उसमें कुछ बचा ही नहीं है, तब तो कोई मसला ही नहीं है। और अगर उसके अंदर कुछ बचा हुआ है तो उसको दूसरी जगह पर ले जाकर के एहतराम से मुंतकिल कर दें। जी हाशिम भाई, शेख फिर से बोलेगा दोबारा, शेख थोड़ा फिर से बोलेगा। हाशिम भाई इसी को रिकॉर्ड सुन लेना, स्ट्रीम खत्म होने के बाद आपको लाइव सेक्शन में, आई++ टीवी के लाइव सेक्शन में ये स्ट्रीम मिल जाएगी, वहां जाकर के आप दोबारा सुन सकते हैं। ओके शेख, जज़ाकल्लाह खैर। बहुत बहुत शुक्रिया भाई हमारे साथ ज्वाइन होने के लिए। इसके बाद खालिद भाई को मैं ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल पूछो। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी शेख, मेरा सवाल थोड़ा सा लंबा है पर आप जरूर जवाब दीजिए क्योंकि वो जरूरी है थोड़ा सा। ऐसा है, आप सवाल कर लें, अगर उसका जवाब बहुत लंबा होगा तो हम कल की स्ट्रीम में उसको ले लेंगे, और अगर मुख्तसर होगा तो अभी दे देंगे इंशाल्लाह। ठीक है इंशाल्लाह। तो मेरा सवाल है कि मतलब अगर किसी का आज से 2 साल पहले जो रमजान गुजरे उसमें 2-3 रोजे से टूट गए, कुछ उससे गलतियां हो गई, खाने पीने से नहीं कुछ और हो गया, तो उसका रोजा टूट गया, तो जो उसने उनकी नियत की कि मैं इनको बाद में जरूर वापस से रखूंगा, पर उसकी उम्र कम होने की वजह से उसके माँ बाप से उसको परमिशन नहीं मिल सकती कि वो बता भी नहीं सकता कि मेरे से रोजा टूट गया। तो इस हाल में उसने नहीं रखा, पूरे साल रमजान आ गया, वो भी गुजर गया, उसमें उसने पूरे रोजे रखे। तो उसके बाद आशूरा का दिन आया तो उसमें पूरा परिवार ने रोजा रखा, उसने भी रख लिया, एक ही हो गया। उसने नियत ये भी कर ली कि मैं वो वाला भी बना रहा हूँ। अब आगे के जो 2 या 3 बच गए जो भी बचे हुए, उनको क्या किया जाए? मैंने शेख बिन बाज का फतवा देखा इस पे, तो शेख बिन बाज का तो कुछ और ही फतवा है, वो भूल जाने के ऊपर है, इस चीज के रिगार्डिंग उनका फतवा नहीं है। तो मैं आपसे पूछ रहा हूँ सवाल से, क्या तौबा करने से ही इसका काम हो जाएगा? पहली बात तो एक चीज आप ये वाजे कर दीजिए कि जिस शख्स के बारे में आप पूछ रहे हैं, जब उसका रोजा टूटा तो उसकी उम्र क्या होगी? वो क्या बालिग है? बालिग तो है, हाँ जी। तो फिर उसके घर वाले कैसे उसको बच्चा कह रहे हैं? मतलब जैसे कि मतलब 15-16 साल 17 साल की उम्र में, मतलब ऐसे भाई माँ बाप की तरफ से नहीं होती। हाँ, जब बेटा बड़ा हो गया तो उसको बच्चा क्यों फील करा रहे हैं? बहरहाल देखिए, आपका सवाल बहुत ही सिंपल है। किसी इंसान ने रोजा तोड़ दिया बगैर किसी उज्र के, गलती से, मतलब उसने गुनाह करके रोजा तोड़ा, ठीक है। अब उसके पहली बात तो उसके ऊपर वाजिब था कि उसने जो गलत किया है रोजा तोड़ करके, उसके लिए तौबा करे। हो सकता है कोई इंसान किसी उज्र की बुनियाद पर छोड़े, जैसे सफर में गया या बीमार हो गया, तो उज्र है तब तो तोड़ सकता है। लेकिन अगर बगैर किसी उज्र के तोड़ा तो तोड़ करके गुनाह किया, तो पहले तो इस गुनाह के लिए तौबा करे वो। दूसरे नंबर पर वो जो रोजा उसने तोड़ा है, उस रोजे को अगला रमजान आने से पहले पहले वो कजा करे।
अगला रमजान आने से पहले पहले उसको कजा करे। अगर उसने कजा नहीं किया यहां तक कि अगला रमजान आ गया, जैसा कि आपने सवाल में बताया, तो उसने दूसरी गलती की कि टाइम से उसने कजा नहीं किया, टाइम जो है मिस कर दिया। ये उसकी दूसरी गलती हुई। अब इस गलती के लिए भी उसके ऊपर तौबा करना वाजिब है। वो तौबा करे अल्लाह ताला से, इस गलती के लिए माफी मांगे। लेकिन वो जो रोजे की कजा है वो खत्म नहीं हुई है, वो उसके ऊपर है अभी भी। जब रमजान गुजर जाए उसके बाद वो उसको कजा कर ले। ये आपके मसले का हल है जी। असल में उनका सवाल यहाँ पर था जी, असल में उनका सवाल यहाँ पर था शेख के घर वाले रखने नहीं दे रहे। एक तो उन्होंने आशूरा के वक्त रख लिया, अभी 2 बच्चे हैं, तो क्या करें? भाई मेरे, घर वाले अगर मासियत का हुक्म दे रहे हैं तो आप उनकी इताअत नहीं करेंगे, कैसे नहीं रखने देंगे? शेख मैं आपकी बात काटना चाहूंगा, मतलब ऐसा है कि उसने बताया ही नहीं है कि ऐसा ऐसा हुआ है, तो इसमें क्या होगा? मतलब ऐसा मसले में बताने की जरूरत भी नहीं है भाई। आप जो भी जिस शख्स का भी मामला है वो रोजा रख ले। रोजा रखने के लिए क्या इजाजत की जरूरत है? बिल्कुल नहीं। वो कैसे नहीं, क्या उसका पूरे असल में स्कूल कॉलेज का मसला होता है ना शेख, तो वालिदैन रखने नहीं देते हैं। भाई मेरे, क्या वालिदैन 24 घंटा वाच करते हैं कि ये कुछ खा पी रहा है कि नहीं? आप बोलिए आज मेरा रोजा है। जी शेख, मतलब ये क्या ये फ्यूचर में रख सकता है इंसान? वो रोजा फ्यूचर में नहीं नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं। अब जब आपको पता हो गया, आपने किसी से पूछ लिया, आपको हुक्म पता हो गया, फौरन रखना जरूरी है आपके लिए। आप जाके फौरन रखिए और घर वालों को समझाइए कि आप अल्लाह की हुक्म कैसे दे रहे हैं। हमारे ऊपर रोजा बाकी है, किसी भी वजह से टूट गया था। भाई अगर कॉलेज में है, 15, 17, 18 साल के हो गए हैं तो बड़े हैं आप, कोई छोटे बच्चे थोड़ी हैं कि जो है पूरे दिन आपके मुंह को आवाज करेंगे घर वाले कुछ खाता है पीता है कि नहीं। ठीक है शेख, बहुत बहुत शुक्रिया खालिद भाई हमारे साथ ज्वाइन होने के लिए। वक्त हमारा हो गया है शेख, जज़ाकल्लाहु खैर हमें वक्त देने के लिए। अल्लाह कबूल करे, बारकल्लाहु फीक, दुनिया व आखिरत में अता करे। इंशाल्लाह कल मुलाकात करेंगे इंशाल्लाह। इसके बाद मैं अपने तमाम नाज़रीन का शुक्रगुजार हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह हमारे साथ एक घंटा जुड़े रहे, आपने सवालात किए। उम्मीद करते हैं आपको तशफ़्फ़ुफ़ और जवाबात मिले होंगे। जिन भाई बहनों के सवालात नहीं हो पाए, अली मोमिन भाई, इसी तरह से अब्दुल्ला, हादी और शरताज, और इसी तरह से जो है अबू हमजा भाई, इंशाल्लाह आप लोग चलाइए, कोशिश करूंगा कि आप लोगों के सवालात हो जाए। और जिन भाई बहनों ने कमेंट्स में सवालात किए थे उनसे भी इंशाल्लाह गुजारिश करूंगा कि आप जरूर कल सवाल करें। इंशाल्लाह मैं कोशिश करूंगा कि कल आपके सवाल का जवाब हो। आज के लिए बस इतना ही, मुझे दीजिए इजाजत, इंशाल्लाह कल फिर मुलाकात होगी। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।